العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه، ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. محترم صدر جلسة، معزز و مکرم تمام ہی اساتین علم و فن اور میری تعلیمی زندگی کے ہم نوا ساتھیوں، میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن کریم کی ایک آیت تلاوت فرمائی جس کا ترجمہ یہ ہے، اور کون ہے جو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ملت سے منہ موڑے مگر وہ شخص جس نے اپنے آپ کو احمق بنا لیا حالانکہ ہم نے اس کو دنیا میں چن لیا تھا اور آخرت میں وہ صالحین میں سے ہوگا. اللہ تبارک و تعالی کا ہم پر بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں مسلمان بنایا اور ہمیں اسلام کی نعمت عطا فرمائی. مسلمان بننے کے بعد آج کل اکثر لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اسلام کی قدر و قیمت کو سرے سے سمجھا ہی نہیں، مسلمان ہو کر بھی اپنی دنیا و آخرت کو برباد کر رہے ہیں، اور جن لوگوں نے کلمہ پڑھنے کے بعد اسلام کی قدر و قیمت کو جانا، اللہ تبارک و تعالی نے بھی ایسے لوگوں کی شان و شوکت کو انمول بنا دیا. اور چنانچہ ایسے ہی ایک مقدس اور محترم ہستی حضرت ابراہیم خلیل اللہ ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو نوازنے کی انتہا کر دی. کہیں اللہ نے آپ کو خلیل کے لقب سے پکارا، کہیں صدیق کے لقب سے پکارا، کہیں بنو آدم کا امام بنایا، کہیں آپ کے بعد آنے والوں کے لیے آپ کی شخصیت کو آئیڈیل اور نمونہ بنایا، کہیں مقام ابراہیم کو لوگوں کے لیے جائے نماز بنایا، کہیں آپ کو قانت کہہ کر پکارا اور کہیں حنیف کہہ کر پیار کیا. چنانچہ ارشاد باری ہے، وَاتَّخَذَ اللَّهُ عِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا، کہیں فرمایا، وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ عِبْرَاهِيمِ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا، کہیں فرمایا، قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا، کہیں فرمایا، قَدْ كَانَتْ لَكُمْ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ فِي إِبْرَاهِيمَ وَالَّذِينَ مَعَهُ، کہیں فرمایا، وَاتَّخَذُوا مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى. مکرمی سامعین، ایک سوال ہے کہ کیا ہم ابراہیمی بن سکتے ہیں؟ آج بھی عزت اور بلندی صرف اس شخص کے لیے ہے جو ابراہیمی بننے کی کوشش کرتا ہے. سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرح اپنے اندر نیک اخلاق اور اعلیٰ اوصاف پیدا کرتا ہے. جو لوگ آپ کی شخصیت کو آئیڈیل اور نمونہ نہیں سمجھتے، آپ کی ملت پر نہیں چلتے، آپ کی صفات کو اپنانے کی کوشش نہیں کرتے، قرآن نے ایسے لوگوں کو کم عقل، ناداں اور بے وقوف قرار دیا ہے. ارشاد باری ہے، وَمَن يَرْغَبُ عَن مِلَّةِ عِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَن سَفِهَ نَفْسَهُ وَلَقَدِ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ. اور کون ہے جو ابراہیم کی ملت سے منہ موڑے مگر وہ شخص جس نے اپنے آپ کو احمق بنا لیا حالانکہ ہم نے اس کو دنیا میں چن لیا تھا اور آخرت میں وہ صالحین میں سے ہوگا. قرآن کریم کے تقریباً ہر پارے میں سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے صفات کا تذکرہ ہے. اللہ نے آپ کی سب سے اہم صفت یہ بیان فرمائی کہ آپ مشرک نہیں تھے. آپ نے ساری زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کسی کو ذرہ برابر بھی شریک نہیں کیا تھا. ارشاد باری ہے، قل صدق اللہ فاتبعوا ملت ابراہیم حنیفا، آپ فرما دیجئے کہ اللہ نے سچ کہا کہ تم ابراہیم کی ملت کی پیروی کرو جو یکسو تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا یہ بہت بڑا کمال ہے، اور یہ کم لوگوں ہی کو حاصل ہوتا ہے. آج کل بظاہر بڑے بڑے توحید کے دعوے کرنے والے شرکی عقائد میں گرفتار ہے. ذرا سی مصیبت آئی کہ اللہ کے نام کو چھوڑ کر یا علی مدد یا غوث مدد کے نعرے لگانے شروع کر دیے، شرکی یا تعویذات پہننی شروع کر دی، اللہ کے گھر کو چھوڑ کر غیروں کے نام نظر نیاز دینا شروع کر دی. مگر یاد رکھو، یہ بہت بڑا ظلم اور بہت بڑی ناانصافی ہے.
مسلمان کا عقیدہ ایک کچے دھاگے کی طرح نہیں ہوتا کہ ذرا سا دکھ آیا اور عقیدہ ٹوٹ گیا۔ مسلمانوں، تمہیں مسلمان ہونا مبارک ہو، ساری زندگی شرک سے بچو اور اللہ کے ایک در کا غلام بن کے رہو۔ یہ سیدنا ابراہیم کا اسوہ ہے۔ آپ فرمایا کرتے تھے وَجِنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَعْبُدَ الْأَصْنَامِ، مجھے اور میری اولاد کو اس سے دور رکھ کہ ہم بتوں کی عبادت کریں۔ سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی دوسری خوبی یہ تھی کہ آپ بہت زیادہ مہمان نواز تھے۔ قرآن کریم نے آپ کی مہمان نوازی کی ایک جھلک بڑے ہی خوبصورت انداز میں اختصار اور جامعیت کا لحاظ رکھتے ہوئے بیان فرمائی ہے۔ قرآن کے دلنشی اسلوب کو ذرا غور سے سماعت فرمائے۔ ارشاد باری ہے وَلَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَى قَالُوا سَلَامًا قَالَ سَلَامٌ فَمَا لَبِثَ أَن جَاءَ بِعِجْلٍ حَنِيذٍ، اور ہمارے فرشتے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس خوشخبری لے کر آئے اور انہوں نے کہا تم پر سلامتی ہو۔ ابراہیم نے کہا تم پر بھی سلامتی ہو۔ پھر دیر نہ گزری تھی کہ سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ایک بھنا ہوا بچڑا لے کر آئے۔ سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام شکر گزار، موحد اور حد درجہ مہمان نوازی کے ساتھ ساتھ آپ کے قرآن کریم نے آپ کی خوبی یہ بیان فرمائی کہ آپ اللہ کی نعمتوں کا بہت زیادہ شکر کرنے والے تھے۔ تھوڑی نعمتوں کے باوجود زیادہ شکر کرنے والے تھے۔ فرمایا الحمدللہ الذی وہب لی علی الکبر اسماعیل و اسحاق، کی تمام تعریف اس اللہ تبارک و تعالی کے لیے ہے جس نے مجھے بڑھاپے میں اسماعیل اور اسحاق عطا فرمائے۔ اِنَّ رَبِّي لَسَمِيعُ الدُّعَا، بے شک میرا رب دعاؤں کو سننے والا ہے۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے اعلی اوصاف حسنہ سے متصف ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ وَبِاللَّهِ التَّوْفِيقُ۔